ايه اللي مولعمع؟ اهل علم ان کا مقام اللہ رب العزت نے بڑا اونچا بنایا ہے۔ یہ علماء ہی ہیں، یہ طلباء دین ہی ہیں جن کے دم سے علوم نبوت باقی ہے۔ جب یہ علماء نہیں رہیں گے یہ مدارس دینیہ برباد ہو جائیں گے، ان کی دین اقدار ختم ہو جائے گا، تو جاہل جہلا علماء کی جگہ لیں گے۔ فَإِذَا سَئِلُوا فَفْتَوْ بِغَيْرِ عِلْمٍ فَضَلُّوا أَضَلُّ۔ سوال پوچھے جانے پر یوں ہی جواب دیں گے جس سے خود بھی گمراہ اور لوگوں کو گمراہ کرنے کا کام کریں گے۔ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ، حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ولكن يقبضه بقبض العلماء حتى اذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فاذا سئلوا فافتوا بغير علم فضلوا اضل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ، بے شک اللہ رب العزت بندوں کے دلوں سے علم دین علوم نبوت کو محو نہیں کرے گا، مٹائے گا نہیں، ولكن يقبض العلم، لیکن اللہ رب العزت اس علم کو قبض کر لے گا، بقبض العلماء، علماء نہیں رہیں گے، وفات پا جائیں گے، بے دینی لا دینی ان کے اندر آ جائے گا، دین پر ان کا دنیا غالب آ جائے گی، تو ان کے مقام میں جہلا اختیار کریں گے۔ فَإِذَا سَئِلُوا فَافْتَوْا بِغَيْرِ عِلْمٍ فَضَلُّوا أَضَلُّ۔ خود بھی گمراہ اور دوسرے گمراہ کرنے کا کام کریں۔